حدیث نمبر 1864 باب النظر الى المرأة اذا اراد ان يتزوجها. جب کسی خاتون سے کسی لڑکی سے نکاح کرنے کا ارادہ ہو تو شرعاً اس کو دیکھنے کی اجازت ہے. یہ دوسرا نیا باب ہے کہ مخطوبہ جس کو نکاح کا پیغام دیا جا رہا ہے اس لڑکی کو نکاح سے پہلے دیکھنا جائز ہے یا نہیں. اگر سنت کی تکمیل کے لیے اس نظریے سے اگر کوئی دیکھنا چاہے کہ یہ سنت ہے دیکھ سکتے ہیں تو اس کو اجازت ہے. خواہش پوری کرنے کے لیے شہوتاً دیکھنے کی قطعاً اجازت نہیں ہے. حدثنا ابو بکر ابن ابی شیبت حدثنا حفص بن غیاث عن حجاج عن محمد ابن سلیمان عن عمه سهل ابن ابی حسمت عن محمد ابن سلمت قال خطبت امرأة فجعلت اتخبأ لها حتى نظرت الیها فی نخل لها فقیل له اتفعل هذا وانت صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول اذا القى الله فی قلب امرئ خطبة امرأة فلا بأس ان ينظر الیها. محمد بن سلمہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے, انہوں نے کہا میں نے ایک خاتون کو نکاح کا پیغام دیا, نکاح کا پیام بھیجا پہ خاتون کے پاس. فرماتے ہیں فجعلت اتخبأ لها, بس میں اس عورت کو چھپ کر دیکھنے کی کوشش کرنے لگا, یہاں تک کہ میں نے اس خاتون کو میں نے اس کے ایک باغ میں دیکھ لیا. تو فقیل له, پس ان سے کہا گیا کیا آپ ایسا کرتے ہیں جب کہ آپ صحابی رسول ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں. تو آپ نے فرمایا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا کہ جب اللہ تعالیٰ کسی آدمی کے دل میں کسی عورت کا پیام ڈال دیتا ہے تو اس عورت کو دیکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے, کوئی گناہ نہیں ہے. اس حدیث شریف میں محمد بن سلمہ جو صحابی رسول ہیں انہوں نے ایک خاتون کو نکاح کا پیام بھیجا اور انہوں نے اس خاتون کو دیکھنے کی کوشش کی تاکہ شادی سے پہلے اگر دیکھ لیں نکاح سے پہلے, جیسا کہ آگے احادیث شریفہ میں آ رہا ہے کہ یہ محبت انست مودت اور الفت کا سبب ہوتا ہے, ایک دوسرے کے دل میں محبت پیدا ہوتی ہے اور یہی اس رشتے کو مضبوط کرنے کا ذریعہ ہے. جب تک زوجین میں الفت اور محبت نہ ہو آپسی جھگڑے مخاصمت یہ نوبت آئے گی اور یہ چیز طلاق اور خلا تک لے جانے والی ہے. لہذا زوجین کی محبت الفت یہ ایک اہم اور ضروری چیز ہے. اسی لیے شرعاً مخطوبہ کو جس کو نکاح کا پیام دیا گیا ہے اس کو دیکھنے کی اجازت ہے, تنہائی میں نہیں دیکھنا چاہیے, والدین کی موجودگی میں اور چہرہ اور ہاتھ دیکھ سکتے ہیں. تو بہرحال یہ صحابی جب نکاح کا پیام بھیجے تو کوشش کرنے لگے کہ کسی بھی طرح سے جس کو نکاح کا پیام دیا گیا ہے ان کو ایک نظر میں دیکھ لوں. آپ اس کوشش میں تھے, ایک مرتبہ آپ نے اس خاتون کو کھجور کے باغ میں دیکھ لیا تو لوگوں نے آپ کو دیکھا تو پوچھا کیا آپ ایسا کر رہے ہیں, یعنی آپ صحابی رسول ہوتے ہوئے اس طرح کر رہے ہیں. تو آپ نے اس وقت ایک حدیث شریف بیان کی اور کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ کسی آدمی کے دل میں کسی عورت کا پیام ڈال دیتا ہے, یعنی جب کوئی آدمی کسی عورت کو پیام بھیجتا ہے کسی خاتون سے نکاح کا ارادہ کرتا ہے تو اس کو دیکھنے میں کوئی گناہ نہیں ہے, ایک نظر اس کو دیکھا جا سکتا ہے. تو یہ سنت کی اتباع میں, سنت کی پیروی میں, سنت پر عمل کرنے کے لیے اگر کوئی ایسا کرے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. حدیث نمبر 1865.